علم جہل کی ضد ہے, علم جہالت کے بالکل اپوزٹ ہے. تو اگر اسلام سے پہلے کا زمانہ اگنورنس کا زمانہ ہے, جاہلیت کا زمانہ ہے, تو اس کا معنی یہ ہوا کہ اسلام کا جو زمانہ ہے وہ علم کا زمانہ ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی کمیونٹی اسٹیبلش کی, ایسا معاشرہ قائم کیا کہ جو علم والا تھا اور علم سے محبت کرنے والا تھا اور علم والوں کی عزت کرنے والا تھا. کہ جو ولایت کا نظام ہے یہ نظام قدرت ہے. حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا یہ ولیہ تھی, حضرت آصف بن درخیہ یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی امت کے ولی تھے, اور ان کی ولایتیں اور ان کی کرامتوں کے تذکرے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کیے.